بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين إمام الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافل الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير وقال الله تعالى الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو آله اس وقت آپ کے سامنے سورہ مؤمن جو 24 پارے میں ہے 24 پارے کے اندر حامیم تنزیل الکتاب من اللہ العزیز العلیم مسیر تک یہ آیتیں اور یہ آیت الکرسی ان دو کو پڑھ لیا جائے صبح اور شام تو حدیث پاک میں آتا ہے تفسیر ابن کثیر کے اندر روایت ہے انشاءاللہ اللہ پاک اس کی ہر قسم کی بلاؤں سے مصیبتوں سے شیاطین سے فتنوں سے اللہ تعالی حفاظت فرمائیں گے انشاءاللہ تو سورہ مومن کی ابتدائی آیت ہے اور آیت الکرسی اور بہت سارے صبح شام کے وظائف ہیں ان میں ایک وظیفہ یہ بھی ہے تو آیت الکرسی کا ترجمہ چل رہا ہے الحمدللہ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں وہ زندہ ہے سب کا تھامنے والا ہے نہ اس کو اونگ دبا سکتی ہے نہ نیند لہو ما فی السماوات و ما فی الارض اسی کی ملک ہے جو کچھ کے آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے کون ہے جو اللہ کے یہاں کسی کی سفارش کر سکے الا باذنہ مگر ان کی اجازت سے اللہ کی اجازت ہی سے سفارش کا حق ملے گا یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم اللہ تعالی مخلوقات کے تمام آگے کے حالات کو وما خلفہم اور ان کے پیچھے کے حالات کو جانتا ہے ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء کل یہاں تک ہوا تھا اب یہ جملہ اس کے بعد ہے ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء اور یہ تمام کے تمام مخلوقات اللہ کے علم میں سے کسی علم کا کسی چیز کا احاطہ نہیں کر سکتے مگر اتنا ہی جتنا اللہ تعالیٰ چاہے تفسیر ابن کثیر کے اندر اس جملے کے دو مطلب بیان فرمائے ہیں ایک مطلب یہ ہے کہ اللہ کا علم بہت وسیع ہے جیسے کو پڑھا یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم تمام کائنات کے پیدا ہونے سے پہلے بھی ہر چیز کا حال ان کو معلوم ہے اور کائنات کی ہر چیز کے پیدا کرنے کے بعد بھی ان کا کیا حال ہے وہ بھی اللہ کو معلوم ہے یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم اور دوسرا مطلب یہ ہے کہ انسان ہیں جنات ہیں جو کچھ کے ظاہری طور پر اعمال کرتے ہیں لوگوں کے سامنے ہیں اللہ ان حالات کو بھی جانتے ہیں وما خلفہم اور جو کچھ وہ چھپ کر کسی جگہ چھپ کر جا کر تنہائی کے اندر کوئی عمل کرتا ہے تو اللہ اس کو بھی جانتے ہیں اللہ کے علم وسیع سے کوئی چیز خارج نہیں ہے اب اس کے بعد فرمایا وَلَا يُحِطُونَ بِشَيْءٍ مِنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاء تمام انسان تمام مخلوقات اللہ کے علم کے کسی حصے کا بھی احاطہ نہیں کر سکتے یعنی اللہ تعالیٰ کی تمام معلومات کو اپنے طور پر حاصل کرنا چاہے اپنے طور پر محنت کر کے اس کو حاصل کرنا چاہے تو خدا پاک کی قسم نہیں حاصل کر سکتے الا بما شاء البتہ جتنا اللہ چاہے تفسیر ابن کثیر کے اندر ایک مطلب اس کا یہ بیان کیا ہے کہ اللہ رب العزت کی معلومات
پوری کائنات کا ذرہ ذرہ ہے, تو ان کائنات کے ذرہ ذروں کے اندر سے بھی اور کائنات کی چیزوں کے اندر سے بھی انسان صرف اتنا ہی حاصل کر سکتا ہے جتنا اللہ چاہے. باقی اللہ کے علم میں سے آگے بڑھ کر وہ اپنے طور پر حاصل کرنا چاہے تو یہ ناممکن ہے. ایک مطلب یہ بیان فرمایا ہے, اور دوسرا مطلب یہ بیان فرمایا کہ خود اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات و صفات بہت وسیع علم ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات کا علم تو کسی کو حقیقت ہو ہی نہیں سکتا. اللہ کی ذات کی حقیقت کیا ہے؟ اس لیے حدیث پاک میں آتا ہے کہ تم اللہ کی ذات میں کبھی غور مت کرو, البتہ اللہ کی صفات میں غور کرو. اللہ کی صفات میں غور کرو گے تو انشاءاللہ اللہ کی صفات میں غور کرنے کی برکت سے تمہارے لیے اللہ کی قدرت کے اور اللہ کی طاقت کے دروازے کھلیں گے. تو بہرحال اللہ کی ذات اور صفات کا بھی جو علم ہے بندوں کو بھی صرف اتنا ہی حاصل ہو سکتا ہے جتنا اللہ چاہے, اور جتنا اللہ نہ چاہے تو وہاں بھی انسان جا کر اپنی تمام محنتوں کی اور تمام عقلوں کی گھوڑوں کو چھوڑ دے گا, اس کے آگے وہ بڑھ ہی نہیں سکتا ہے. اللہ کی ذات اور ان کی صفات لامحدود ہے اور انسان کا علم بالکل محدود ہے, لمیٹیڈ ہے, اور اللہ کا علم ہے اور اللہ کی ذات اور ان کی صفات ان لمیٹیڈ ہے, ان کی کوئی حد ہی نہیں ہے. تو ایک محدود چیز غیر محدود چیز کا احاطہ کس طرح کر سکتی ہے؟ لہذا یہ بھی ناممکن ہے کہ انسان اپنی کوشش اور محنت سے اپنے مجاہدے سے اللہ کی ذات اور صفات کی حقیقت کو معلوم کر لیں. البتہ اللہ جس کے اوپر جتنا کھول دیں اور جس کے سینے کے اوپر اور جس کے دل کے اوپر اپنے معرفت کے جتنے دروازے کھول دے, انسان کو بس اتنا ہی علم حاصل ہو سکتا ہے. بہرحال اللہ رب العزت کی معلومات کے اندر بھی انسانی علم کو کوئی دخل نہیں ہو سکتا, صرف اتنا ہی جتنا اللہ نے ان کو دیا ہے. قرآن مجید میں روح کے متعلق ایک جگہ سوال آیا ہے, وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ, یہ لوگ آپ سے روح کے متعلق پوچھتے ہیں کہ روح کی حقیقت کیا ہے. آج بھی بڑی کوششیں ہو رہی ہیں کہ ہم روح کو معلوم کریں کہ ہے کیا چیز. یہ نہ معلوم کیسے کیسے محنتوں کے بعد بھی آج انسان کے علم وہیں تک تھا جہاں پہلے تھا, اس کے آگے بالکل بڑھ نہیں سکا. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي, حضرت حاضر رحمۃ اللہ نے فرمایا ہے کہ بس قرآن پاک نے جتنا کہہ دیا اس سے انسان آگے بڑھ ہی نہیں سکتا ہے. روح کے بارے میں قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي, روح ایک امر رب ہے, بس یہ اللہ کا حکم جس چیز کے ساتھ متعلق ہو جاتا ہے وہ زندہ ہو جاتے ہیں, اور جس چیز کے متعلق روح کا امر ہٹ جاتا ہے اس کی روح ختم ہو کر انسان مردہ بن جاتا ہے. اور دنیا کی ہر چیز کے اندر موت و حیات کا سلسلہ ہے, دنیا کی ہر چیز ہمیشہ کے لیے نہیں ہے, ان کے اوپر بھی فنائیت آتی رہتی ہے. پرندے مرتے ہیں, جانور مرتے ہیں, اور دنیا کی دوسری مخلوقات کی بھی حیات اور موت کا سلسلہ ہے. بہرحال روح صرف ایک امر رب ہے. پھر آگے فرمایا, وما اوتیتم من العلم الا قلیلا, تم کو بہت تھوڑا سا علم دیا گیا ہے. انسان کا علم بہت محدود ہے, لہذا انسان اس کے اندر بھی اپنے طور پر آگے بڑھنے کی کوشش نہ کرے, جتنا علم اللہ نے دے دیا بس وہی ہے. وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, اللہ کی کرسی آسمانوں اور زمینوں کو اپنے اندر لیے ہوئے ہے. اب اللہ کی کرسی, دنیا کے اندر کرسی ہوتی ہے, چیئر ہوتی ہے, انسان اس پر جا کے بیٹھتا ہے اور انسان اس کے اوپر آرام کرتا ہے. اللہ رب العزت کے بارے میں اہل سنت والجماعت کا متفقہ عقیدہ ہے, متفقہ عقیدہ, اس میں ذرہ برابر بھی کوئی شک و شبہ کی بات نہیں ہے. اللہ سبحانہ و تعالی ہماری طرح ان کا جسم نہیں ہے. اللہ رب العزت سنتے ہیں مگر ہماری طرح ان کے کان نہیں ہیں. اللہ رب العزت دیکھتے ہیں مگر ہماری طرح ان کی آنکھیں نہیں ہیں. اللہ رب العزت جسم سے, جگہ سے, مکان سے, زمانے سے بالکل منزہ اور پاک ہے. اللہ رب العزت ہر جگہ موجود ہے. اللہ رب العزت ہر زمانے میں موجود ہے. اللہ رب العزت ایسا نہیں کہ پہلے آسمان میں تو اب ساتویں آسمان پر نہیں ہے, ساتویں آسمان سے پہلے آسمان پر آ گئے ہیں. اب جیسے انسان سیکنڈ فلور پر ہے تو فرسٹ فلور پر نہیں ہے, اور فرسٹ فلور پر ہے تو سیکنڈ پر نہیں ہے. انسان کی طرح اللہ رب العزت کو کبھی خیال نہ کیا جائے, لیس کمثلہ شیء, اللہ رب العزت کسی ان کے برابر کوئی چیز ہی نہیں ہے. لہذا جب اللہ رب العزت جسم سے, مکان سے, زمان سے بالکل پاک و صاف ہے تو اب ان کو بیٹھنے کی کیا ضرورت ہے؟ کرسی, پھر اللہ کی کرسی کہی جا رہی ہے. لہذا اس کرسی اس معنی کر ہے کہ بس اہل سنت والجماعت فرماتے ہیں کہ کرسی ایک جسم ہے. جس طریقے سے اللہ رب العزت نے آسمان کو بنایا ایک جسم ہے, اللہ رب العزت نے دنیا کو بنایا, دنیا کی جو چیزیں ہیں وہ ہمارے سامنے ہیں, ہم ان کو اپنی آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں, بس اللہ کی قدرت کا مظہر ہے. جس طرح اللہ پاک نے کائنات کی چیزوں کو پیدا فرمایا ہے, جن کو ہم دیکھ رہے ہیں, آسمان کو ہم دیکھ رہے ہیں, اسی طریقے سے ہمارا عقیدہ ہے. قرآن پاک نے فرما دیا ہے کہ اللہ کی کرسی ہے, اللہ کا عرش عظیم ہے,
وہ بھی ایک جسم ہے, مخلوق ہے, اللہ نے اس کو پیدا فرمایا ہے, اور اس کی وسعت کو اس آیت شریفہ میں بیان فرمانا ہے, اور بیان فرمانا ہے کہ اللہ کی کرسی کتنی بڑی ہے. باقی رہا اللہ رب العزت بیٹھنے کے لیے کرسی کے محتاج نہیں ہے, اللہ رب العزت آرام کرنے کے لیے کسی بیٹھ کے اور کرسی آرام کرسی کے محتاج نہیں ہے. بس اللہ کی مخلوقات میں سے یقیناً اللہ کی مخلوق میں ایک مخلوق یہ کرسی بھی ہے, اور اللہ کی مخلوقات میں سے ایک مخلوق عرش بھی ہے, اور اللہ کی مخلوقات میں سے ایک مخلوق جنت بھی ہے, جہنم بھی ہے, اور یہ تمام آسمان اور پوری کائنات ہے. لہذا ہم کو اس عقیدے کے مطابق اس آیت کریمہ کو سمجھ لینا ہے. سلف صالحین کا یہی طریقہ رہا ہے کہ کرسی ایک جسم ہے, اور اس جسم کو اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا ہے, اس کی وسعتوں کو اللہ تعالیٰ یہاں بیان فرما رہے ہیں کہ اللہ کی کرسی کتنی بڑی ہے. تو فرمایا کہ اللہ کی کرسی اتنی بڑی ہے کہ ساتوں آسمان اور ساتوں زمینوں کو اپنے اندر لیے ہوئے ہیں. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت ہے, فرماتے ہیں عن ابی ذر تفسیر ابن کثیر کے اندر بیان فرمائی ہے انہ سأل النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم عن الکرسی. ایک مرتبہ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے کرسی کے متعلق سوال کیا ہے کہ کرسی کیا ہے, کتنی بڑی ہے, کیسی ہے. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والذی نفسی بیدہ ما فی السماوات السبع والارضون السبع عند الکرسی الا کحلقۃ ملقاۃ بارض فلات. فرماتے ہیں کہ ساتوں آسمان اور زمینیں, ساتوں زمینیں کرسی کے سامنے ایسے ہیں جیسے بہت بڑا جنگل ہو, بہت بڑا جنگل, اور اس بہت بڑے جنگل کے اندر صحرا کے اندر ایک چھوٹا سا حلقہ رینگ کا انگوٹھی کا پڑا ہوا ہو. بس ساتوں آسمان اور ساتوں زمین کرسی کے سامنے بالکل ایک چھوٹے سے رینگ کی طرح ہے. ساتھ اس سے کرسی کی وسعت معلوم ہے کہ کتنی بڑی ہے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ کی ایک اور روایت تفسیر ابن کثیر کے اندر نقل فرمائی ہے, وقال الضحاك عن ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما ان السماوات السبع بسطنا والارضین بسطنا ثم وصلنا بعضهن الى بعض ما كنا في سبعة في سعة الكرسي الا بمنزلة الحلقة في المباد في المفازة. فرماتے ہیں کہ ساتوں آسمان اگر ان کو پھیلا دیا جائے, جیسے کہ رومال ہے مثال کے طور پر پھیلا دیا جائے اس طریقے کے, ہم سات رومال بالکل پھیلا کر ایک کے ساتھ دوسرا, دوسرے کے ساتھ تیسرا, چوتھا, پانچواں, چھٹا, ساتواں, اس طریقے سے رومال سات رومال بچھا دیا جائے. تو فرماتے ہیں اس طریقے سے ساتوں آسمانوں کو پھیلا دیا جائے اور ایک کے بعد دوسرا, دوسرے کے بعد تیسرا, تیسرے کے بعد چوتھا, اس طریقے سے ساتوں آسمان پھیلا کر ایک فرش کی طرح بنا دیا جائے, اسی طریقے سے ساتوں زمینوں کو پھیلا دیا جائے اور پھیلا کر ان تمام کو ایک کے بعد دوسرا, دوسرے کے بعد تیسرا ملا دیا جائے, اب کتنا بڑا ہو جائے گا. تو فرماتے ہیں کہ تمام اتنی وسعتوں کے باوجود بھی کرسی کے سامنے اس کی حیثیت کیا ہوگی, ما کن فی سعۃ الکرسی الا بمنزلۃ الحلقۃ فی المفازہ. اتنی وسعتوں کے سامنے یہ کرسی, اتنی مسعودوں کے باوجود کرسی کے سامنے ان ساتوں آسمانوں کی اور ان ساتوں زمینوں کی حیثیت ایسی ہوگی جیسا کہ ایک رنگ, جیسا کہ دس پینی پڑی ہوئی ہے, بس اتنا, اتنی بڑی کرسی ہے. اور پھر کرسی عرش کے سامنے اس کی حیثیت یہی ہے, عرش کے سامنے کرسی کی پھر حیثیت یہی ہے. اب آسمان کتنا بڑا ہے, آسمان کی وسعتیں کتنی ہیں, انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو قرآن پاک کی سورہ توبہ کی جو بالکل آخری آیت ہے حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم, اس آیت کریمہ کی تفسیر کے اندر مفسرین کرام میں حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے اور دیگر مفسرین نے جو لکھا ہے کہ آسمان کتنا وسیع ہے کہ جس سے ہم کو اندازہ ہو سکے کہ کرسی کتنی وسیع ہوگی, اللہ نے چاہا تو کر اس کا تذکرہ ہوگا. اللہ پاک اپنی عظمتوں کا اور اپنی کبریائی کا اور اللہ پاک کی جو معرفت کا جو بھی حصہ اللہ ہم کو عطا فرمائے, اور ہمارے دل کے اندر سے اللہ کی عظمت, ہمارے دل کے اندر اللہ کی عظمت اور بڑائی ایسی جم جائے, ایسی جم جائے کہ دنیا کی چیزوں کی بڑائی اس کی حقیقت میں کوئی ذرہ ہی نہیں ہے. پوری کائنات اللہ کے عرش کرسی کے سامنے ایک رائے کے برابر حیثیت نہیں رکھتی. تو جب اللہ کے سامنے, اللہ کے ان وسعتوں کے سامنے ایک رائے کے برابر حیثیت نہیں ہے, تو آج ہم اللہ کو بھولے ہوئے ہیں اور دنیا کی چیزوں کی بڑائی ہمارے دلوں میں ہے. اللہ پاک اپنے فضل سے, اپنی رحمت سے ہمارے قلب کی حفاظت فرمائے اور ہمارے دل کے اندر اللہ کی بڑائی عظمت ایسی پیدا ہو جائے کہ بس اللہ کا حکم آ جائے, ہم اللہ کے حکم کے سامنے جھک جائیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا تذکرہ آ جائے, بس ہمارے تمام جذبات ختم ہو جائیں اور ہم اللہ کی مان کر اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو اختیار کر کے اپنی زندگی گزارنے والے ہو جائیں. اور اللہ اسی پر ہم کو زندگی کے آخری لمحے تک قائم دائم رکھ کر اسی پر ہم سب کو کمال ایمان کے ساتھ اپنے اپنے وقت پر حسن خاتمہ عطا فرمائے.
اللهم آمين. سبحان الله بحمده سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.